बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ आजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि अपोजिशन की जानिब से इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों और डील के तमाम तर झूठे प्रोपेगेंडों के बावजूद आज इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा अपोजिशन को कौमी असम्बली के अंदर। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की हुकूमत जो है वो फाइनेंस बिल मंजूर करवाने में कामयाब हो चुकी है और इसके साथ साथ दीगर बिल भी मंजूर करवाए गए हैं। उसकी तफसीलात में जाने से पहले आपको मैं ये बताऊं कि इसी दौरान कुछ अहम तरीन और बड़ी खबरें सामने आई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के हवाले से खबर है और इमरान खान ने 3 अहम तरीन शख्सियात को क्या बड़ा सरप्राइज दिया और 18 दिन की सिर्फ गेम बाकी है। ये क्या तफसीलात हैं ये भी आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ इस तरह से है कि अपोजिशन की जमातें, खास तौर पर नवाज लीग और मौलाना फजल रहमान, जो कि गुज़श्ता चंद दिनों से इस किस्म का प्रोपेगेंडा कर रही थी, जिसमें बाद में पीपल्स पार्टी भी शामिल होगी कि अपोजिशन के साथ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते हैं, इस्टेब्लिशमेंट की नवाज शरीफ के साथ कोई डील हो रही है, इमरान खान जा रहे हैं और नवाज शरीफ आ रहे हैं, इस किस्म की खबरें फैलाई जा रही थी। लेकिन इन तमाम तर खबरों के बावजूद ये खबरें ऐसे मौके पर फैलाई जा रही थी कि जब कौमी असम्बली के अंदर जो है वो फाइनेंस बिल, तरमीमी बिल जो है वो सामने आना था और उसके हवाले से अपोजिशन का दावा था कि वो मंजूर नहीं करवाने देंगे। लेकिन हैरान कुन तौर पर जब भी अपोजिशन इस किस्म का कोई दावा करती है, उन्हें मुकम्मल तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ता है। और अहम तरीन बात यह है कि आए दिन जब भी इस किस्म का मौका आता है तो कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन के वोटों की जो तादाद है वो कम हो जाती है। अब इस मामले को इस तरह से समझ लीजिए कि इससे पहले कि दीगर खबरों की जानिब में बढ़ूं, इस मामले को यूं समझ लीजिए कि क्योंकि अपोजिशन की जानिब से इस बात का दावा किया जा रहा है और कुछ उनके मखसूस मुलाजिम जो सहाफ़ी हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जा रही है और तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए उनके पास नंबर पूरे हैं। लेकिन तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ कामयाब करने के लिए ये समझ लीजिए कि अपोजिशन को 172 अरकान की ज़रूरत है 342 के ऐवान में से। लेकिन हैरान कुन तौर पर आज जब तरमीमी बिल फाइनेंस के हवाले से, फाइनेंस बिल के हवाले से जब वोटिंग होती है तो उस वक्त जो है वो अपोजिशन, उनके हिस्से में जो वोट आते हैं उनकी तादाद सिर्फ और सिर्फ 150 होती है। और उसके बाद जब एक मरतबा फिर उनकी जानिब से धांधली का शोर मचाया जाता है, दावा किया जाता है कि दोबारा गिनती कराई जाए, तो दोबारा गिनती के नतीजे में इन वोटों की तादाद मजीद कम हो जाती है। ये क्या मामला है? यकीनन इसके ऊपर अपोजिशन जो है वो अभी तक हैरान और परेशान है। लेकिन जैसा कि मैंने कल भी अपने एक ट्वीट के अंदर कहा था और वीलाग में भी मैंने ये कहा था कि खास तौर पर एक ऐसे मौके पर कि जब कौमी असम्बली के अंदर जो है वो फाइनेंस बिल मंजूरी के लिए पेश किया जाना था, उससे सिर्फ एक दिन कबल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो है वो आईएसआई हेडक्वार्टर का दौरा क्यों किया? डीजी आईएसआई ने उन्हें ब्रीफिंग सिर्फ एक दिन पहले ही कौमी असम्बली के इजलास से जो है वो पहले क्यों दी? और आर्मी चीफ इस मौके पर मौजूद थे। तीनों पाकिस्तान के जो चाहे पाकिस्तान की सियासी क़यादत है या अस्करी क़यादत है, जो तीनों बड़े हैं वो मौजूद थे एक ही छत के नीचे। और उससे ठीक एक दिन बाद जो है वो कौमी असम्बली का इजलास होना था और ये एक बहुत बड़ा मैसेज था, बहुत बड़ा तासुर था, परसेप्शन था उन तमाम तर लोगों के लिए, तमाम तर साफियों के लिए जो इस किस्म का झूठा दावा कर रहे थे कि अपोजिशन के राब्ते हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ और इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जो है वो लाई जाएगी। अब जनाब, मामला ये है कि इमरान खान जब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए थे तो उन्होंने उस वक्त 176 वोट हासिल किए थे और उसके बाद गुज़श्ता बरस जब खुद उन्होंने आगे बढ़कर जो है वो एतमाद का वोट ऐवान से हासिल किया तो उस वक्त उनके वोटों की तादाद बढ़कर 178 हो गई थी। यानी मुंतखब होते वक्त उन्होंने 342 के ऐवान में से 176 वोट हासिल किए, लेकिन जब उन्होंने एतमाद का वोट हासिल किया तो उनके वोटों की तादाद 178 हो गई। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के करीबी ज़राए का यह दावा है कि अगर अब इमरान खान एक मरतबा फिर इस हवाले से कोशिश करें और अगर उनके ऊपर किसी किस्म का कोई दबाव बढ़ाया जाए और वो फिर दोबारा से जो है एतमाद का वोट हासिल करें तो इन वोटों की तादाद में मजीद इजाफा होगा और यह तादाद 180 तक जा सकती है। दूसरी जानिब अपोजिशन अगर इमरान खान के खिलाफ तहरीक लाना चाहती है तो इस मामले को समझ लीजिए कि अगर इमरान खान खुद एतमाद का वोट हासिल करना चाहते हैं तो उन्हें 172 अरकान अपने साबित करना पड़ेंगे अपने साथ। लेकिन अगर अपोजिशन इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेकर आती है तो फिर यह अपोजिशन का फर्ज है
کہ آئین اور قانون انہیں کہتا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف 172 ووٹ ڈلوائیں۔ اب قومی اسمبلی کے اندر اس وقت اپوزیشن جو جماعتیں ہیں ان کے کل ممبران کی جو تعداد ہے وہ بنتی ہے جناب 162 ان کے الائز کو ملا کر، جس کے اندر اگر تمام تر سیاسی جماعتیں جو عمران خان کے خلاف ہیں وہ اکٹھی ہو جائیں، جس میں 2 آزاد ارکان بھی ہیں، عوامی نیشنل پارٹی ہے، جمعیت علماء اسلام ہے، پیپلز پارٹی اور نواز لیگ ہے، ان کے ارکان کی تعداد 162 ہے۔ لیکن حیران کن طور پر ماضی میں بھی جب بھی پارلیمنٹ کے اندر بل آیا تو وہاں پر اپوزیشن کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور آج بھی جب جو ہے وہ یہ فائنانس بل سامنے آیا، اس کے اوپر جب ووٹنگ ہوئی تو اپوزیشن کو 150 ووٹ ڈلے اور حکومت کو 168 ووٹ ڈلے، یعنی کہ دونوں طرف کے جو 12 لوگ تھے وہ ایوان کے اندر موجود نہیں تھے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ کیونکہ آئین یہ کہتا ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ جو اس وقت لوگ موجود ہوں گے ان کی سادہ اکثریت چاہیے ہوگی، تو 18 ووٹوں سے حکومت نے شکست دی اپوزیشن کو۔ اپوزیشن نے شور مچایا اور پھر اس کے بعد جب دوبارہ گنتی کرائی گئی تو حیران کن طور پر اپوزیشن کے ووٹ مزید کم ہو کر 146 ہو گئے اور حکومت کے ووٹ بھی کم ہوئے 163، لیکن دوسری مرتبہ اپوزیشن کو 17 ووٹوں سے شکست ہوئی۔ یعنی اس طرح سے اگر دیکھا جائے تو ہر نئی آنے والی گنتی اور نئی آنے والی ووٹنگ کے بعد جو اپوزیشن کے جو لوگ ہیں ان کی تعداد کم ہوتی چلی گئی، یعنی 162 کی اگر ان کی تعداد ہے تو پہلے 150 ووٹ ملے اور پھر ان کو 146 ووٹ ملے، اور اب اس تناظر کے اندر کہ جب انہیں مکمل طور پر شکست کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا تھا، اسی دوران اس قسم کی خبریں جو ہے وہ ایک مخصوص ٹی وی چینل کے ذریعے چلائی گئیں اور معاملے کو کوئی اور رخ دینے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان اور وزیر دفاع پرویز خٹک کے درمیان کوئی لڑائی ہو گئی ہے، کوئی تلخ جملوں کا تبادلہ ہو گیا ہے اور وہ تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں، کوئی فارورڈ گروپ بن رہا ہے۔ یہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ اب مکمل طور پر جھوٹی ثابت ہو چکی ہیں۔ پرویز خٹک کی جانب سے اس کی تردید بھی آ چکی ہے۔ بات ضرور انہوں نے کی، لیکن انہوں نے اپنے صوبے کو گیس کی فراہمی کے حوالے سے بات کی، لیکن جس قسم کو جو ہے وہ اس معاملے کو بنا کر پیش کیا گیا وہ چند لوگوں کی خواہش تو ضرور ہو سکتی ہے لیکن اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، اور اسی شکست کو چھپانے کے لیے اس قسم کی خبریں انہوں نے چلانے کی کوشش کی۔ لیکن حیران کن طور پر اسی دوران ایک اور انتہائی اہم ترین اور بڑی خبر سامنے آئی، اور وہ اہم ترین اور بڑی خبر یہ تھی جناب کہ پاکستان کے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کے حوالے سے جو ہے وہ ان کی تعیناتی کی جو منظوری ہے وہ دے دی ہے، اور ابھی ان کی تعیناتی کی جو منظوری ہے اس کا جو باقاعدہ طور پر ان کی جو تعیناتی ہے، جو اس کا اطلاق ہے وہ 2 فروری 2022 کو ہوگا، کیونکہ 1 فروری 2022 کو موجودہ چیف جسٹس گلزار احمد ریٹائر ہوں گے۔ اس دوران چند لوگوں نے یہ سوالات بھی کیے اور کچھ سیاسی ماہرین کے لیے یہ بات بڑی اہم تھی کہ 18 دن پہلے ہی 17 دن پہلے ہی جو ہے وہ اس قسم کی جو ہے وہ خبر چلانے کی کیا ضرورت تھی، یا اس سمری کی جو ہے منظوری کی کیا ضرورت تھی، یا تعیناتی کی کیا ضرورت تھی۔ تو اس حوالے سے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حکومت کی جانب سے بڑا ہی بروقت جو ہے وہ تمام سرکلز کو اس کا میسج دے دیا گیا ہے کہ موجودہ جو چیف جسٹس ہیں گلزار احمد وہ اپنی مدت پوری کر رہے ہیں، اور نئے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صرف 18 دنوں بعد یعنی 2 فروری 2022 کو چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ سنبھالنے جا رہے ہیں۔ اب یہی پاکستان کی مستقبل کی سیاست کا ٹرننگ پوائنٹ بھی ثابت ہو سکتا ہے، جیسا کہ اس سے پہلے بھی میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کر چکا ہوں۔ ان دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ چیف جسٹس گلزار احمد جہاں بھی جاتے ہیں، جس جگہ بھی وہ خطاب کرتے ہیں، عام طور پر حکومت کے خلاف بڑے سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں، تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسی طرح وہ جب ریمارکس دیتے ہیں یا جو کیسز وہ سن رہے ہیں ان کے اوپر بھی ان کی ایک بڑی پرو ایکٹیو پالیسی نظر آ رہی ہے، لیکن بعض لوگوں کے خیال میں کوئی بھی جانے والا جو چیف جسٹس ہے وہ بالکل اپنے آخری وقت میں آخری دنوں کے اندر جو ہے وہ اسی قسم کی جو ایک جو پالیسی ہوتی ہے پرو ایکٹیو یا حکومت کے اوپر تنقید اس کا مظاہرہ کیا کرتا ہے۔ اس لیے حکومت نے 18 دن پہلے ہی جو ہے وہ اس قسم کی خبر چلا کر اور اس سمری کا اعلان کر کے اور منظوری کا اعلان ڈاکٹر عارف علوی صدر مملکت کی جانب سے کر کے بروقت یہ تمام حلقوں کو پیغام دیا کہ موجودہ چیف جسٹس جا رہے ہیں اور نئے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال آ رہے ہیں۔ اب جناب معاملہ کچھ یوں ہے کہ دوسری جانب شہباز شریف کی پوری طرح سے یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عدالتوں سے ریلیف حاصل کیا جائے، اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کی بھی کوشش ہے، لیکن کچھ اہم ترین ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال کے بطور چیف جسٹس جو ہے وہ بننے کے بعد یہ سارا معاملہ شہباز شریف کے لیے، آصف زرداری کے لیے، اپوزیشن جماعتوں کے لیے بڑا مشکل ہوگا اور احتساب کے عمل کے اندر جو ہے وہ تیزی آئے گی۔ اور اسی طرح اہم ترین ذرائع نے یہ بھی اس بات کا بھی دعویٰ کیا ہے کہ کل ISI ہیڈ کوارٹر میں ہونے والی اہم ترین میٹنگ کے اندر بھی عمران خان کی جانب سے 3 اہم ترین شخصیات کو ایک اہم ترین پیغام بھی دیا گیا ہے، اور اسی پیغام کے بعد ہی پاکستان کے اندر جتنے بھی کوارٹرز ہیں یا سرکلز ہیں وہ اس بات کو خاص طور پر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں مستقبل کی سیاست کے حوالے سے کہ آئندہ جو کچھ مہینے ہیں وہ پاکستان کی سیاست کے لیے اس لیے بھی اہم ہے
کہ اسی عرصے کے اندر پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر اہم ترین تبدیلیاں ہونی ہیں، پاکستان کی فوج کے اندر اہم ترین تبدیلیاں ہونی ہیں، اور اسی دوران اپوزیشن کی یہ پوری کوشش ہوگی کہ ملک میں کسی نہ کسی طریقے سے حالات کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے، اور ایک آخری جنگ کے طور پر کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کی اداروں کے ساتھ کوئی نہ کوئی کنفیوژن یا لڑائی کر کے ان کی حکومت کو گھر بھجوانے کی کوشش کی جائے۔ لیکن سر دست اپوزیشن اس معاملے میں کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اب صرف 18 دن کی گیم جو ہے وہ باقی ہے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے چیف جسٹس آف پاکستان بننے کے بعد احتساب کے عمل میں تیزی آئے گی، اور اپوزیشن کے لیے مزید مشکل دن جو ہیں وہ آنے والے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد